अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राब्ता प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान परवेज़ मीर हाजिर खिदमत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन के जो है वो सालाना इंतखाबात हो रहे हैं। ये इंतखाबात हर 3 साल बाद होते हैं और इस वक्त जो है वो 4 पैनल्स जो है वो मैदान में उतर चुकी हैं। पहले पैनल का आपने इंटरव्यू हम देख लिया होगा, हमारे साथ मुज़ाकरा जिसमें उन्होंने अपने बारे में काफ़ी कुछ कहा है। आज हम आए हैं इत्तेहाद पैनल कॉन्ट्रैक्टर्स गिलगित बल्तिस्तान के ऑफ़िस में और यहाँ पर हम इनके साथ जो है बातचीत करेंगे और देखते हैं कि ये आपको क्या क्या बातें करते हैं और जो इनके वोटर्स हैं वो इनके बारे में किस तरतीब से अपने राय आमा को हमवार करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सदारत के लिए उम्मीदवार फिरदौस भाई, अस्सलाम वालेकुम फिरदौस भाई, और सेक्रेटरी जनरल के ओहदे के लिए मुर्तज़ा अली भाई मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम। तो दोनों जो हैं वो सब की जानी पहचानी शख्सियत है। गुज़श्ता जो 3 साला दौर था उसमें बहैसियत सदर और जनरल सेक्रेटरी इन्होंने बहुत अच्छे इक़दामात किए और इलाके में जो है ख़ास तौर पे अमन के लिए, भाईचारे के लिए और डेवलपमेंट का काम तो इनका अपना पेशा ही है। इलाके में आप देख रहे होंगे कि इन्होंने जो है काफ़ी काम किया है, लेकिन काफ़ी इसमें कुछ चीज़ें रह भी जाती हैं क्योंकि 3 साल का जो मियाद है बहुत कम होता है और इसमें जो है इसको दौर को मज़ीद आगे तक़वियत देने के लिए जो है मेरे ख़्याल में ये दोनों ये दोबारा से इन ओहदों के लिए आए हैं। मैं सवाल करना चाहूँगा फिरदौस भाई से कि फिरदौस भाई पिछले मरतबा जो है जैसा कि तमाम जो कॉन्ट्रैक्टर्स बरादरी ने मिल के मुतफ़िक़ा तौर पर जो है वो आप दोनों पे एतमाद का इजहार करके जो है वो मुंतखब किया था, तो इस मरतबा जो है ये 4 पैनल्स में तकसीम होना आप इसको जमहूरी हुस्न करार देते हैं कि या इसमें कुछ कमी कोताही करार देते हैं? नहीं, ये जमहूरी हुस्न है। पिछली दफ़ा भी हम बरादरी के मशकूर हैं कि उन्होंने हम पे एतमाद किया था और इस दफ़ा भी उम्मीद रखते हैं कि बरादरी हम पे एतमाद करेगी। हमने अपनी बरादरी के लिए जो हमसे हो सकता था पिछले 3 साल दौर में वो काम हमने इनके लिए किया है। जैसे आपको पता है जीबी में ये एक रवाज चल रहा था फंडाई का दौर जिसमें ठेकेदार इंतहाई रूल रहे थे, उसको हमने ख़त्म करवा के उसको ब्लॉक में कन्वर्ट करवाया। लकड़ी का काम, यहाँ लकड़ी नायाब थी, लकड़ी अच्छी भी नहीं मिलती थी, उसको ख़त्म करवा के जदीद तरह के अलमुनियम के दरवाज़े खिड़कियाँ उसका इंट्रोड्यूस करवाया। उसके साथ जो फ्लड मेंटेनेंस के 2010 से एंदम जो उनके बकायात थे 10 से 13 के लिए हमने 2.5 अरब रुपये जद्दोजहद करके उनके लिए मंजूर करवाया। 13 से 17-18 तक के लिए 1 अरब 60 करोड़ रुपए उनके लिए मंजूर करवाया। अम्ब्रेला PC1 था जो हमारे दौर में जो 32 करोड़ रुपए का था उसको मंजूर करवाया। उसके अलावा 2 PC1 इस दफ़ा हमने रिफ्लेक्ट करवाए हैं कि ठेकेदारों के जो बकायात रह गए हैं डेवलपमेंट के उनके लिए वो काम हमने करवाया। उसके अलावा इख्तियारात को निचली सतह तक मुंतकिली के लिए हमने कोशिश की तो 1 करोड़ तक अपने एक्सचेंज साहिबान, 3 करोड़ तक SC साहिब और उससे ऊपर के लिए चीफ इंजीनियर। तो वो छोटे ठेकेदारों के लिए उनके मसाइल उनके दहलीज पे एक ही दरवाजे पे एक एक्सचेंज के उधर काम उनके हो सकते थे। उसके अलावा हमने 13 से ही हमारा जनवरी 2013 से इनकम टैक्स के नाम पे हमसे पैसे कर रहे थे। ये हमारे मुतनाज़ इलाके में इनकम टैक्स के नाम पे हमसे पैसे कर रहे थे। उसके लिए हमने तहरीक शुरू की, उसी तहरीक को हमने आगे चलाया। बाद में उसी में 4% का और ऐड हुआ था, वो वज़ीर आला साहब ने उसी मौके पे ख़त्म किया। मेरे दौर में कोई टैक्स नहीं लगेगा कह के, लेकिन वो तहरीक चली। आखिर में जाके वो तहरीक अवामी एक्शन कमेटी को हवाला किया, उन्होंने उस पर जद्दोजहद की, हम उनके साथ रहे हैं कि वो इनकम टैक्स भी ख़त्म हो गया। तो उसके अलावा हमारी एक कोशिश थी जो वो पाइपलाइन में 2-3 कामें हैं, एस्केलेशन है, उसके साथ ये हमारे जीबी के लिए अपने शेड्यूल रेट्स हैं। अब इस वक्त हमारे पास पाक किलोडी के शेड्यूल रेट चल रहे हैं, वो नीचे पंजाब सरहद के हिसाब से चल रहे हैं। तो हमारी कोशिश है कि हमारे इलाके से शेड्यूल रेट चले। यहाँ पे एक बाटर रेट चल रहा है पूरी जीबी में, उसमें हमने पहले भी कोशिश की है 2-3 दफ़ा। इस पर हमने दरख्वास्त दे के इसी ADP के अंदर 4 करोड़ रुपए उसके लिए मुख्तस करवाए हैं। तो इसलिए हमारी कोशिश है एक दफ़ा फिर हमें अगर चांस मिल जाए, हमें चांस बरादरी से हमारी रिक्वेस्ट एक दफ़ा में चांस मिल जाए तो जो काम जो बकाया रह गए हैं वो ठेकेदारों के वो मसाइल हल हो जाएंगे। उसके अलावा पेपरा है, जो
फेडरल का एक कानून है वो लाके हमारे ऊपर लागू किया है। जैसे अब वफाक के बड़े बड़े काम होते हैं उसी के शराइत इधर रखते हैं। हमारे जीबी में और कोई इंडस्ट्री नहीं है, यही एक इंडस्ट्री, इसको इंडस्ट्री हम समझते हैं कि इससे पैसे मार्केट में आते हैं। हमारे मकामी जो भाई हैं, ठेकेदार हैं छोटे लेवल के, वो इस पे काम करते हैं। इनके लिए इतने सख्त शराइत रखे गए, उसके लिए मैंने पहले ही जद्दोजहद की, एक दरख्वास्त गुजारी है। तो हमारी कोशिश होगी कि हमारा जीबी का ही पेपरा बन जाए जिसमें ठेकेदारों के लिए आसानियाँ हो जाए। यहाँ 18 अरब 17 अरब के कुल बजट है, उसमें अगर इतने शराइत रखेंगे तो ये हमारी बरादरी उस पर नहीं उतर सकती। इसलिए हमारी कोशिश है और इसीलिए हमने इस दफ़ा फिर जो इसमें आने की कोशिश की है कि इलेक्शन लड़ने की, इसीलिए कि 3-4 काम जो हमारे पाइपलाइन में है उसको हम तकमील तक पहुँचाएँ, आइंदा के लिए बरादरी के ये मसाइल हल हो जाए। तो इसीलिए तो आपकी भी बड़ी मेहरबानी और अपने भाइयों से भी मेरी गुजारिश है कि इसमें वो हमारे साथ दे दें। इंशाल्लाह उनके जो मसाइल जो रहे सहे मसाइल हैं उनको हम इंशाल्लाह हल करेंगे। जी, जैसे कि नाज़रीन आप इस वक्त देख रहे हैं राब्ता प्रोग्राम में कंट्रैक्टर्स एसोसिएशन के पैनल इत्तेहाद कंट्रैक्टर्स गिलगित बल्तिस्तान का मुज़ाकरा, और हमारे साथ मौजूद हैं सेक्रेटरी जनरल मुर्तज़ा साहब भी, जैसे कि हमारे उस्ताद भी हैं और फिरदौस भाई जो है इन्होंने वाज़ेह तौर पे इन्होंने अपने मंशूर का भी बता दिया और इसको कंटिन्यू करने के बारे में भी कहा कि 3 साल दौर में कुछ काम रह चुके हैं जिसको मुकम्मल करने के लिए दोबारा से हमें इसको कंटिन्यू करना है। और अगर जो हमारे कंट्रैक्टर्स जो हैं अगर वो हमें पर दोबारा एतमाद करते हैं तो ये सिलसिला फौरी तौर पर आइंदा 3 साल में हम इसको ख़त्म कर लेंगे और मुश्किलात ठेकेदारों के ऊपर जो है वो कम से कम हो जाएंगे। यहाँ पर नाज़रीन मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि हम जो चारों जो पैनल्स हैं उनके मंशूर, उनके अहदाफ, उनका मैंने मुताला किया, लेकिन उसमें चंद चीज़ें जो नहीं हैं वो उनके बारे में है, क्योंकि ये लीगल किस्म की बातें हैं। वो मैं मुर्तज़ा भाई से ही बात करना चाहूँगा कि ओल्ड एज बेनिफिट का एक इदारा है पाकिस्तान का जो फर्म्स को और जो सेमी गवर्नमेंट इदारों के मुलाजमीन और उनको जो है पेंशन देता है, उनके लिए ज़रूरी होता है कि वो फर्म्स वहाँ जाके अपनी रजिस्ट्रेशन कराएं, उनके मुलाजमीन, उनके इंजीनियर्स और ख़ुद भी, क्योंकि फर्म्स का जो सीईओ होता है वही ठेकेदार होता है, तो सीईओ के भी जो है वो वहाँ पर जो है रजिस्ट्रेशन हो सकती है। और ओल्ड एज बेनिफिट जो है वो फ्री मेडिकल की सहूलियात देता है और 55 साल के बाद जो है वो पेंशन भी देता है। तो मैं मुर्तज़ा भाई से पूछूंगा कि क्या आपने इस बारे में सोचा था कि ठेकेदार बरादरी के लिए भी जो है उनके जब वो बूढ़े हो जाते हैं, जब वो काम के काबिल नहीं रहते हैं, ऐसे इदारों में उनके रजिस्ट्रेशन कराए जाए और उनके साथ जो काम करने वाले मज़दूर हैं उनकी भी इस किस्म के उनके जो है फ्यूचर को सेव करने के बारे में भी आपके पैनल ने कुछ गौर खोज किया था इसके ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका चैनल का शुक्रिया कि आपने पहले भी हमारा एक टेकर चलाया। इत्तेहाद पैनल जो हमारा 3 साल का पहले जो गुज़र चुका था उसमें जो खामियां अच्छाइयाँ जो हो गई वो हो गई, लेकिन कंट्रैक्टर की हालात ये हैं जो आपने सवाल किया, इसके ऊपर मैं आऊँगा कि कंट्रैक्टर की हालत ये है कि इस वक्त हम कोऑपरेटिव बैंक से लोन लेकर काम कर रहे हैं। जो रही सही मुनाफा थी वो हम इनको क्या दे दें मज़दूरों को, वो तो कोऑपरेटिव बैंक के मुनाफे में ही चला जाता है। तो हमारा इरादा ये है कि एक फर्म हम इसके लिए वेलफेयर का एक इदारा बनाएं, जिसमें वेलफेयर का एक इदारा बनाएंगे, उसमें मज़दूरों को भी प्लस जो ठेकेदार बरादरी हमारे लोन लेकर कोऑपरेटिव बैंक या दूसरे बैंकों से लोन लेते थे तो उनकी नौबत नहीं आएगी। इस पे हम काम करने का इरादा रखते हैं। जो बीमार भी होकर, अभी हमारा एक बरादर है जो बीमार होकर इस वक्त 15 तारीख को उसका बाईपास का ऑपरेशन हो रहा है। इस तरह बहुत सारे केसेस जो मैं और उस्ताद ने जाकर कोऑपरेटिव बैंक से लोन लाकर, एक बंदे का ब्रेन का ऑपरेशन था उसके लिए हमने वहाँ से लोन लेकर दिया, बाद में वो लोन एडजस्ट उसके बिल से ही करवाया। लेकिन हमारी पोजीशन बहुत ख़राब है, इसलिए उस्ताद ने डेवलपमेंट के हवाले से तो सब कुछ बताया। एक जमहूरी प्रोसेस में हम आए हैं, पहले तो हम सिलेक्ट हुए थे क्योंकि हमारे मुकाबले में कोई नहीं आया था। चारों पैनल जो आए हैं वो हम सब भाई हैं, आपस में कंपटीशन पे आएंगे तो इंशाअल्लाह हर पैनल अपना कोशिश करेगा, तो उसमें हमारी डेवलपमेंट, हमारे काम, हमारे ठेकेदारों के वेलफेयर, ये सारा काम करने के लिए हमें मौका मिलेगा।
اور ہماری برادری سے ریکویسٹ یہ ہے کہ وہ 3 سال کا پیریڈ کم ہوتا ہے تاکہ پائپ لائن میں جو ہمارے بقایا کام رہ گئے ہیں ان سب کو عمل درآمد کرنے کے لیے حکومت نے بھی ہمارے ساتھ اچھا تعاون کیا. ہمارا 3 سالہ پیریڈ میں ہمارا اچھا تعاون رہا, حکومت کا بھی, ہم ان کے بھی مشکور ہے, اپنے برادری کے بھی مشکور ہے, ہمارے اوپر اعتماد کیا ہے. جو غلطیاں خامیاں ہم سے ہوئی ہوں گی, فرشتہ تو کوئی نہیں ہے, اس میں مالیاتی ادارہ ہے, غلطیاں خامیاں سب کچھ ہوئی ہوں گی. غلطیوں کی معذرت اور جمہوری عمل ہے, ہمیں ووٹ کے ذریعے سلیکٹ کریں گے تو انشاءاللہ آئندہ جو کام رہ گیا ہے وہ بھی ہم عمل درآمد کروانے کی کوشش کریں گے. جی بالکل ناظرین, اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں انیسارا ٹی وی پہ رابطہ پروگرام, اور ہمارے ساتھ ہیں فردوس بھائی, امیدوار کنٹریکٹر ایسوسیشن گلگت بلتستان کے صدارت کے لیے, اور مرتضی علی صاحب ہیں جنرل سیکرٹری کے عہدے کے لیے, اور مذاکرات جاری ہے. ہم آتے ہیں فردوس بھائی کی طرف, ان سے پوچھنا چاہیں گے کہ فردوس بھائی ہمیں آپ یہ بتانا چاہیں گے کہ یہ جو آپ کے جو پروجیکٹس ہوتے ہیں سب سے بڑا مسئلہ اس میں کیا ہوتا ہے, کہ کس ادارے میں جا کر جو ہے آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور آپ سے جو ہے وہ ٹھیکیدار برادری بھی اس مشکل کا سب سے زیادہ ذکر کرتے ہیں. ہمارے پروجیکٹ میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ سب ابتدائی طور پہ ہمیں جو PC1 ہے, ہمارے PC1 انتہائی کم ریٹس پہ اپروو ہوتے ہیں. ابھی آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ یہاں پہ کینسر ہاسپٹل بن رہا ہے منور میں, اس کا پر سیفٹی کاسٹ ہے 9,000 روپے, جبکہ ہمیں یہاں پہ یہ دے رہے ہیں 3,3200 روپے پر سیفٹی. کام وہ مانگ رہے ہیں کہ جو منور کا ہو گیا اس طرح کا ہو جائے, اس طرح کے لیے ریٹ چاہیے. تو ریٹ یہ ہے کہ یہ ہمیں سوزوکی کا ریٹ دے کے ہم سے پراڈو مانگیں گے تو پراڈو نہیں ملتا ہے, سوزوکی کے ریٹ پہ سوزوکی ہی ملتا ہے. اب مثال دیتے ہیں جی KKH بڑا اچھا بنا ہے, آپ کو میں تھوڑی سی تفصیل بتاؤں. اب KKH پر کلومیٹر 13 کروڑ کا بنتا ہے, جبکہ ہم 1 کلومیٹر روڈ 80 لاکھ 70 لاکھ کا بنا, تو 70 لاکھ اور 13 کروڑ کے ریٹ میں بڑا ڈفرینس ہوتا ہے. تو یہی مسئلہ ہے, ہمیں جو مسائل جو آتے ہیں کہ ہمارے ریٹس ہیں, ریٹس کے لیے ہم نے بہت سی کوشش کی ہے. ہم پہلے کاظم نیاز صاحب کے مشکور ہیں, انہوں نے ایک کمیٹی بھی رکھی ہے فائنانس سیکٹری کے انڈر میں کہ فائنانس سیکٹری چیئرمین ہوگا ہر جون کو. اس وقت ہم 2012 کے شیڈول پہ کام کر رہے ہیں. 2012 اور 2019 میں تقریباً 8-9 سال کا فرق ہو گیا, ٹھیک ہے, 8-9 سال کا پرانا ریٹ, ابھی ڈالر بڑھ گیا ہے. تو ہماری یہ کوشش ہے جیسے پورے ملک میں نظام رائج ہے اسی طرح جی بھی یہ نظام رائج ہونا چاہیے کہ یہاں پہ جو ریٹ بن جائے, ڈالر بڑھ جائے, انفلیشن ہو جائے تو اس کے ٹھیکیدار کو مل جائے. اس کا ڈائریکٹ اثر ٹھیکیداروں پہ ہوتا ہے, کسی پہ ہو نہ ہو لیکن ٹھیکیداروں پہ ڈائریکٹ اثر ہوتا ہے کہ ساری چیزیں ٹھیکیداروں نے کرے. ہمیں سب سے بڑا مسئلہ ریٹس کا ہے. ٹھیکیدار 20 سال سے 25 سال سے یہاں کام کر رہے ہیں, لیکن وہ سارے KCBL کے مقروض ہے. 18% 19% اس کو دیتے ہیں, لا کے اپنی سفید پوشی برقرار رکھتے ہیں. ہم نے اپنے دور میں کوشش کی تھی کہ KCBL کے منافع بھی کم ہو, ہمیں یہ شیڈول بینک ہے یہ بھی نرم شرائط پہ قرضے دے دے, جیسے ملک میں دے رہے ادھر نرم شرائط پہ قرضے دے دے. KCBL بھی کائبر کے اوپر اگر دوسرے بینک 4% لیتے ہیں تو یہ 5 لے لے 6 لے لے, ہمارا اپنا بینک ہے. اب یہ کائبر کے اوپر 10%, اس وقت کائبر 10 چل رہا ہے, یہ کائبر کے اوپر 10 اور لے رہے ہیں, یہ 20% لے رہے ہیں. دوسرے بینک کائبر کے اوپر 4% لے رہے ہیں کہ یہ نظام اچھی طریقے سے چلے. تو ہمیں جو سب سے زیادہ مسئلہ آ رہا ہے کہ جو ہمارے PC1 اپروو ہوتے ہیں, PND میں جو بیٹھے ہوئے ہمارے صاحبان ہیں وہ انجینئرس نہیں ہیں. تو وہ ایک PND میں ایک انجینئر سیل کا ایک محکمہ پورا ہونا چاہیے کہ وہاں ریٹ انالیسس ہو کے ایک دفعہ ہونا چاہیے جی پر کلومیٹر ریٹ روڈ کا اتنا ہو گیا, بلڈنگ کا پر سیفٹی اتنا ریٹ ہونا چاہیے, واٹر سپلائی کا یہ ریٹ ہونا چاہیے. وہ ہر جولائی میں وہ ریٹ اس کا پریمیم مارکیٹ کے حساب سے دوبارہ وہ کمیٹی آگے سرکولیٹ کرے. اس کے لیے ہم نے کوشش کی ہے. انشاءاللہ وہ پشاور یونیورسٹی کو لیٹر بھی لکھا گیا ہے کہ وہاں پہ انجینئر آئیں گے. ابھی آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں کہ گلگت میں اگر 60 ابو چلتا ہے تو وہیں 60 ابو آپ کے فنڈر میں بھی ملتا ہے, وہیں 60 ابو کلیشائی میں بھی ملتا ہے, وہیں 60 ابو شمشال میں ملتا ہے. کہیں ڈنگ کی سروس ہے, کہیں جیپ کا سروس ہے, کہیں بس کا ہے. اتنا فاصلہ ہے کہ ہمارے 28,000 مربع میل پہ پھیلا ہوا علاقہ ہے. تو وہاں یہ باٹا کا ریٹ نہیں ہونا چاہیے. یہ باٹے والا ریٹ ہمیں سیمنٹ وہاں پہنچا کے نہیں دے رہے ہیں, سریا پہنچا کے نہیں دے رہے ہیں. تو ہماری یہ کوشش ہے کہ اب وہاں کے کلیشائی, میرمارک, استور, پھنڈر, شمشال جس طرح دور علاقے ہیں, سیچن کا علاقہ ہے, اسی طرح ان علاقوں میں بھی ریٹ اسی طرح ہونا چاہیے جس طرح وہاں پہ وہ چیز پہنچ جاتا ہے.
तो हमें सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे रेट बैलेंस नहीं है, कि रेट का बैलेंस होना चाहिए, कि हर इलाके के हिसाब से रेट होने चाहिए। उसके लिए हमने एक बहुत बड़ी ताकतों स्ट्राइक की है, वो किसी स्टेज पे भी पहुंच गया है। हमारी कोशिश ये है कि एक दफ़ा हम इसको स्ट्रीम लाइन पे ले आएँ, जीबी का अपना शेड्यूल बनाए, हर जून में इसके रेट आ जाए, तो आइंदा फिर उसमें ना वो पीएनडी वाले पंगा ले सकेंगे ना पीडब्ल्यूडी वाले ले सकेंगे। यहाँ इनकी मर्ज़ी है जी, ये 60 दे दो, 30 दे दो, 50 दे दो, कोई एनालिसिस नहीं है, इसलिए हम इस पे कोशिश कर रहे हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे कि नाज़रीन आपने सुन लिया कि यहाँ पर जो PC1s बनते हैं उसके बाद जो है वो PC1 बनने के लिए जो है हायर किए जाते हैं, कंसल्टेंट हायर किए जाते हैं और उसमें काफ़ी टेक्निकल स्टाफ इन्वॉल्व होता है। जब PC1 क्लियर होने के बाद जब वो PND पहुँचता है तो वहाँ पर जो है शिकायत है कि वहाँ पर नॉन टेक्निकल साहिबान होते हैं, वहाँ पर मौजूद जो होते हैं वो उसमें कट लगाते हैं जो उसके हुलिये को मुकम्मल तौर पर बिगाड़ देते हैं। और जब वो ठेकेदार को काम मिलता है तो वो उस दायरे के अंदर रहकर जो है कोई मियारी काम नहीं कर सकता, जिसका नुकसान न सिर्फ कौमी ख़जाने को होता है बल्कि पब्लिक को भी होता है, क्योंकि उनको मियारी चीज़ नहीं मिलती और चंद सालों में वो काम वो पूरा नहीं होता। अब हम आते हैं दोबारा से हमारे मुर्तज़ा भाई की तरफ, क्योंकि यहाँ पर जो है सेक्रेटरी जनरल का ओहदा ख़ास तौर पर जो है वो कानूनी तकाज़ों के उस पर होता है। तो हम इनसे पूछने चाहेंगे कि मैंने ये चारों पैनल देखे हैं, इसमें जो है किसी कुलीदी ओहदे के लिए जो है वो बल्तिस्तान रीजन और दियामर रीजन को जो है वो मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया गया है। तो उस बारे में आप हमारे नाजरीन और उनको आप क्या कहेंगे? आपका सवाल बड़ा अच्छा है कि इसमें यह है कि हमने बल्तिस्तान रीजन, दियामर रीजन प्लस गिलगित रीजन तमाम जिलों से, जिले सुदूर जो हैं हमारे साथ रब्ते में थे, उन जिले सुदूर की वजह से ही हमें दोबारा इस प्रोसेस में आना पड़ा। उन्होंने कहा नहीं आप आ जाएं और कागज़ डाल दें ताकि जो पाइपलाइन में जो काम रहते हैं वो भी हमारे मुकम्मल, हम उनसे मुकम्मल राबिते में हैं और हम उम्मीद भी करते हैं कि वो हमारे साथ ताउन भी करते और करेंगे। हम ये उम्मीद रखते हैं। बल्तिस्तान वाले जो है इस वक्त सर्दी की वजह से इस्लामाबाद में बैठे हैं, नगेर वाले इस वक्त सर्दी की वजह, बर्फ़बारी की वजह से इस्लामाबाद में बैठे हैं। दियामर रीजन तो हम गए थे, अस्तोर नहीं गए हैं, वो भी हमारे साथ राबिते में हैं। हमने उनको नज़रअंदाज नहीं किया। हमने ये कहा कि भाई जो अखबार में इश्तिहार आया था और उनसे हमने पूछा कोई नुमाइंदा आप जनरल सेक्रेटरी के लिए, सदारत के लिए आप में से कोई इंटरेस्ट है तो आप आ जाएं, हम साथ देने के लिए दिलो जान से आपके साथ देने के लिए तैयार हैं। यहाँ एक मसला आपने नहीं छेड़ा, हमारे पास इस वक्त नेशनल लॉजिस्टिक सेल वाले आए हैं, NLC जिसे हम कहते हैं। उस दिन उसी प्रोग्राम में जब नलतर रोड का इफ्तिताह हुआ तो उसमें आप खुद भी मौजूद थे, आप खुद कंपेयरिंग कर रहे थे। उसमें 2 अरब का ये टेंडर हुआ था। हमारे इलाके में कोई इंडस्ट्री नहीं है, वहाँ आपने सुना उसको NLC एक अच्छा इदारा है, हमारे पाक फौज का इदारा है, लेकिन उनसे और साबिका जो चीफ सेक्रेटरी था, साबिका हमारे वर्ष के सेक्रेटरी थे, उनसे हमने रिक्वेस्ट की कि हमारे पास कोई इंडस्ट्री नहीं है। तो उसने एक सर्कुलर कराया कि NLC अपने लिमिट्स में आ जाएगा। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि पीछे पॉलिटेक्निकल कॉलेज का कंपाउंड वाल में भी वो उसने मुदाखलत की, उसको बनाने की वजूहत हमें पता नहीं है। उससे हम लोगों के रेट्स अच्छे और सस्ता थे। जो बिजली का कंस्ट्रक्शन हम लोगों ने किया है, मैंने खुद उसमें हॉस्टल ब्लॉक बनाया है, अभी तक तकरीबन 42 लाख रुपए मुझे पे करना है, जबकि 1 साल हुआ टेक ओवर करके। इस तरह का ऊपर जो है कार्डिक हॉस्पिटल में टेंडर्स लेट हो गए, अगर हमारे लोकल किसी ठेकेदार का रिवाइज में जब जाता है तो हमें बड़े मुश्किलात होते हैं, उसमें बहुत से मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हमारा वो 2 करोड़ 3 करोड़ रुपए हमें नहीं मिलते हैं, तो इनको 2 अरब रुपए ज़्यादा देना। और उनकी रेट्स अंदर ब्रिजेस की रेट देखें, पहले जो इन्होंने कंसल्टेंसी कराया था उस कंसल्टेंसी को इन्होंने दोबारा रिफेम किया है, तो रिफेम करके उसी रोड पे गए हैं जो इतने सालों से वो नहीं बन सका है। इसका एक पोर्शन पहले हमारी फर्म नहीं बनाया था, KKH 18 मेगावाट, उससे ऊपर जो बन रहा था वो हमारे मोहतरम शौकत भाई ने उससे ऊपर बनाना था, जो कि हर साल फ्लड की नज़र होकर
تقریباً 10-12 سال سے وہ نہیں بن رہا ہے. تو جو کنسلٹنسی کرایا ہے, ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ حکومت نے اتنے پیسے خرچے کر کے کنسلٹنسی کرایا ہے تو اس پہ عمل کرے اور ہمارے ٹھیکیداروں کے اوپر شبخون نہ مارے. کام جا کے لوکل ٹھیکیدار, ابھی بھی انہوں نے کانٹیکٹ لیا ہے لیکن لوکل ٹھیکیداروں سے ہی کام کروا رہے ہیں. تو بہتر یہ ہوگا کہ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ این ایل سی نہ آ جائے, این ایل سی بے شک آ جائے, ہم ان کے ساتھ سپورٹ کریں گے, ہم ان کے ساتھ دیں گے, لیکن اپنے لمٹ میں آ کر ہمارے علاقے سے یہ بے روزگاری ہمارے ٹھیکیدار برادری پہ شبخون نہ مارے. ہماری ان سے ریکویسٹ ہے, ہماری توقعات بھی ہیں, خواہش بھی ہے چیف سیکرٹری سے کہ وہ اپنے لمٹ میں کاپی لے لیں. چھوٹے چھوٹے بریجز میں بھی ابھی کاپی لے کر ہمارے ٹھیکیداروں کو اتصال ہوتا ہے. اس پر میں آپ کا چینل کی وساطت سے یہ ضرور کہوں گا کہ خدا را ہمارے علاقے میں کوئی انڈسٹری نہیں ہے, اس لیے ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایسے چیزوں میں این ایل سی ہماری مدد کریں. جی بالکل ناظرین, جیسا کہ مرتضیٰ علی بھائی نے کہا, جیسا کہ یہاں پر جو ہے 3,500 کے قریب جو ہے وہ ٹھیکیدار برادری ہے جن کا جو ہے پورا کا پورا کنبہ جو ہے وہ اسی شعبے سے ہی وابستہ ہے, اور پورے گلگت بلتستان میں جو ہے انہی ٹھیکیدار برادری کی بدولت ہی تقریباً جو ہے 47% جو روزگار ہے وہ مہیا کی جاتی ہے. اگر ان کے ساتھ اسی ترتیب سے ہوتا رہا تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ آگے نہیں چل پائیں گے, اور اس وقت جو ہے پہلے سے بھی زیادہ ٹھیکیدار برادری کے درمیان میں جو ہے وہ اتحاد اور اتفاق کی انتہائی ضرورت ہے. میں فردوس بھائی سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ الیکشن تو 26 تاریخ کو ہوگا, 26 تاریخ کے بعد جس قسم کی بھی صورتحال ہوگی تو اس میں جو ہے آپ لوگ ایک اکائی بننے کے لیے آپ لوگوں کا پینل کیا کردار ادا کرے گا؟ انشاءاللہ ہمارا یہ برادری, ہمارا یہ ٹریڈ یونین ہے. یہاں پہ کوئی الیکشن تو ایک جمہوری پروسیس ہے, باقی جو بھی پینل جیتے گا ہم ایک اکائی ہی ہے کہ ہم ایک ہو کے ٹھیکیداروں کے مفادات کے لیے کام کریں گے. یہاں پہ میں آپ کو تھوڑی وضاحت کرتا چلوں, پچھلے 3 سال میں بھی ہم ٹھیکیداروں کے مشکور ہیں کہ انہوں نے ٹھیکیدار برادری نے ہمارے ساتھ دیا, بہت سے مسائل حل ہو گئے, کچھ پائپ لائن میں رہ گئے. اب بھی ہمارا یہی ارادہ ہے کہ انشاءاللہ جو بھی پینل جیتے گا ہم سب مل کے اپنے برادری کے لیے کام کریں گے. یہاں پہ کوئی اختلاف, حزب اختلاف ہو کے کسی کی مخالفت ہو کے نہیں, کیونکہ یہ ٹریڈ ادارہ ہے, یہاں پہ پیسوں کا انوالومنٹ ہے. ہمارا معیشت ادھر ہے, جی بی کی معیشت بھی اسی ٹھیکیداری میں, کہیں اور کسی اور ذرائع سے یہاں پیسے نہیں آتے ہیں. کسی اور ذرائع سے گلگت میں پیسے ملازم پیشے ہے اور ٹھیکیداری ہے, تھوڑا سا چائنا کاروبار ہے. تو اگر اس پہ بھی اگر مختلف ادارے آ جائیں گے یہاں پہ, اگر اوپر سے پیسے بیچ کے نیچے سے واپس لے جانے والا سلسلہ ہو گیا پھر یہ حالات کسی اور طرف جائیں گے. میری گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یہاں پہ جی بی میں جو بڑے پروجیکٹ ہیں ان کو چھوٹا کرے جہاں تک ہو سکتا ہے. کوئی ایک آدھا پل کا سلسلہ ہے وہ چھوٹا نہیں ہو سکتا. اب جیسے نل تر روڈ, اس وقت بھی ہم نے کوشش کی تھی کہ نل تر روڈ کو 3 پورشنوں میں کیا جائے کہ مقامی ٹھیکیدار ادھر کام کرے. اسی طرح بہت سے کام ہیں جو بڑے کر کے کسی ایک کو دینے سے اس کو پورشن کر کے دے دیں. اور ادھر جی بھی اب بھی بہت سے لنک روڈ ہیں, ان کو ملا کے ایک ٹینڈر کرتے ہیں کہ اس کو اگر پھیلا کے دے دیں گے تو وہ سارے ٹھیکیدار ادھر کمپنسیٹ ہوں گے. اس کے لیے ہم نے کوشش بھی کی, آئندہ بھی کوشش کریں گے. جو آپ نے سوال کیا کہ ہمارا پر جو بھی پینل جیتے گا ہم ٹھیکیدار برادری کے لیے دل و جان سے ان کے ساتھ ہیں. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سن لیا کہ ٹھیکیدار برادری جو ہے وہ ایک اکائی ہی ہے, اور اس وقت جو 4 پینل آئے ظاہر سی بات ہے کہ سب نے اپنے آپ کو خدمات کے لیے پیش کیا ہے اور یہ ضرورت جو ہے وہ کنٹریکٹرز کے جو ووٹرز کی ہے کہ وہ ان میں سے دیکھنا چاہیں گے کہ ان کے لیے خدمات کون سا پینل سب سے اچھا ادا کرتا ہے. تو میں مرتضیٰ بھائی سے پوچھنا چاہوں گا آخری وہ اپنے ووٹرز کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں اور کہ وہ جو ہے وہ ان کو ووٹ کرے. میں اپنے ووٹر کو یہ کہوں گا کہ ووٹ آپ کا ضمیر کی آواز ہے. جس پینل کو بھی دینا ہے, جس کا انتخاب بھی کرنا ہے, اپنے ضمیر کو حاضر رکھ کر آپ کے مفادات کا جو بھی پینل, ہم 4 پینلوں میں سے جو بھی تحفظ کر سکتا ہے اسی پینل کے ساتھ تعاون کریں. میری ریکویسٹ بھی یہ ہوگی, ہم سب بھائی ہیں, 4 پینل ہیں, 4 بھائی ہیں, جمہوری پروسیس ہے, تو ووٹ کا انتخاب آپ کا ہے اور آپ کی ضمیر کا آواز ہے. ہم توقع رکھتے ہیں کہ آپ دوبارہ ہمیں ووٹ دے کر منتخب کریں گے تو انشاءاللہ جو غلطیاں ہو گئی ہیں وہ بھی
دور کر کے ہم ٹھیکیدار کے لیے شانہ بہ شانہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے مرتضیٰ بھائی کا پیغام سن لیا اور ہمارے ووٹرز بھائی ہمارے چینل کے تھرو سن رہے ہیں، تو آپ نے ان کا پیغام سن لیا کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ 100% انہوں نے اپنے 3 سال میں کام کیا۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ بھول چوک ہو گئی ہے، لیکن ہم اگلے 3 سال میں اس کا ازالہ کرنا چاہتے ہیں۔ ہم فردوس بھائی سے بھی پوچھنا چاہیں گے کہ وہ اپنے ووٹرز کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں، کس طرح مائل کرنا چاہتے ہیں کہ وہ ان کو ووٹ کریں۔ میں اپنے ووٹر جو برادری ہے اس کو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ 2010 سے نہیں 2009 سے فلٹ مینٹیننس کے پیسوں کے لیے رول رہے تھے ڈیلی۔ آپ بھی اس کے گواہ ہیں کہ آپ بھی صافی بھی ہے کہ ہر چوک چوراہے پہ یہ ٹھیکیدار اپنے پیسوں کے مینٹیننس فلٹ کے پیسوں کے رول رہے تھے۔ وہ پیسے ہم نے نکال کے دیا، ہمارے پینل نے جدوجہد کر کے نکال کے دیا۔ اسی طرح جو مسائل جو آپ کو میں نے آپ کہا کہ 3% ٹیکس کر رہا تھا، اس کے لیے تحریک ہم نے شروع کی، وہ 3% ٹیکس ختم ہو گیا۔ اسی طرح بہت سے مسائل ہیں ٹھیکیداروں کے، وہ حل ہو گئے۔ پہلے ایک زمانہ تھا 2015 سے پہلے، جب ہمارے آنے سے پہلے یہ ٹھیکیدار کو چور ڈاکو کہا جاتا تھا، لیکن ان 3 سالوں میں آج تک کسی میں یہ جرات نہیں ہوئی ہے کہ ٹھیکیدار کو چور ڈاکو کا۔ آج ٹھیکیدار معاشرے کا ایک معزز شہری ہے۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہماری یہ برادری، اس میں تھوڑی سی ہمت ہو تو یہاں کی سیاست بھی یہ برادری کر رہی ہے۔ سارا کچھ یہ ہے کہ قومیت، مذہب، لسانیت سے بالاتاک ہو کے اپنے برادری کے لیے ووٹ دے دے۔ جو بھی یہ استعمال کرتا ہے اس کو ووٹ نہ دے دے، قومیت لسانیت پہ نہ جائے، اپنے برادری کے مفاد کے لیے جو کام کر سکتا ہے اس کا وہ انتخاب کرے۔ اس لیے میں تمام ٹھیکیدار بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ اب اتحاد پینل ایکسیکیوٹر کے نشان کو یاد رکھیں اور ووٹ دے دیں۔ ان کے جو مسائل ہیں انشاءاللہ جو رہ گئے جو مسائل ہیں وہ بھی ہم حل کریں گے، کیونکہ ٹھیکیدار ایک اچھا لفظ ہے۔ ٹھیکیدار جو برائے کنٹریکٹر نہیں ہے، اب کنسٹرکٹر ہے۔ یہ کنٹریکٹر کا لفظ ختم ہو گیا، یہ ٹھیکیداری نظام ختم ہو گیا۔ پی سی میں یہ کنسٹرکٹر ہے۔ روڈ ہم بناتے ہیں، پل ہم بناتے ہیں، اسپتال ہم بناتے ہیں، واٹر سپلائی کا کام ہم کرتے ہیں، یہ سارے پاور ہاؤسز ہم بناتے ہیں، یہ سارے کام ہم کرتے ہیں۔ تو اس معاشرے میں ہماری یہ کوشش ہے کہ ایک اچھا مقام اس کو مل جائے، رسٹ ہاؤسز میں ان کو مل جائے۔ ہماری ایک اور کوشش ہے کہ ہم ایک ویلفیئر کا ادارہ بنائیں۔ اور آپ نے ایک پہلے سوال کیا تھا جی صاحب سے، یہ انڈورمنٹ وہ فنڈ والا، تو اس میں بھی ہماری کوشش ہوگی کہ یہاں پہ مستقل اتنا کام نہیں چل رہے جیسے پاکستان میں جو مستقل چل رہے ہیں۔ ہمارے یہاں ابھی کچھ فرم آ گئے ہیں جن کے مستقل ملازمین ہیں، ورنہ ہمارے پاس ڈیلی ویجز کے ملازمین ہیں۔ لیکن اس میں بھی ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ہمارے 4-5 جو مستقل ملازمین ہیں ان کو بھی ہم اسی میں شامل کر لیں، ان کا جو پیسے ہوتے ہیں ان کو دے دیں، چلو ان کا مستقبل 60 سال کے بعد ان کو تھوڑی سی پینشن مل جائے، ان کے بچوں کا گزارا چل جائے۔ تو میرے تمام بھائیوں سے جو ٹھیکیدار برادری ان سے گزارش ہے کہ لسانیت، قومیت، مذہب سے بالاتاک ہو کے ہمیں ووٹ دے دیں۔ ہم نے 3 سال میں اس چیز کو بالاتاک رکھ کے کام کیا ہے۔ آپ کے وساطت سے تمام ٹھیکیدار برادری کو یہ ہے کہ فلٹ مینٹیننس کے جو پیسے رہ گئے ہیں 2010 سے 18 تک، وہ جو رہ گئے اس کے لیے میں اس کے کام پہ لگا ہوا ہوں۔ انشاءاللہ بہت جلد ہی وہ پیسے بھی، جیسے گزر میں اور گلگت میں دیامر میں کچھ ایشوز ہیں جو ڈی سی صاحبان نے لیٹ کروا کہ ان کے پیسے رہ گئے ہیں، تو میرا ان سے وعدہ ہے انشاءاللہ جلد ان کے وہ پیسے بھی ملیں گے۔ میرے ان سے وعدہ ہے کہ فلٹ مینٹیننس کے جو پیسے ڈی سی صاحبان نے گزر میں اور گلگت میں دیامر میں لیٹ کروا کہ ان کے پیسے اسی جو 1 ارب 60 کروڑ روپے کے اندر نہیں آئے ہیں، لیکن اس کے اندر یہ کوشن موجود ہے۔ جب بھی ڈی سی کا ویریفیکیشن آئے گی تو وہ اس کو ہم پیمنٹ کریں گے۔ تو اس کے لیے میں نے کوشش کی ہے، سی ایم صاحب تک بھی وہ کیا ہے، اور ڈی سی صاحبان سے وہ لایا ہے، انشاءاللہ وہ جلد ہی ان کو بھی وہ پیسے ملیں گے۔ آئندہ بھی انشاءاللہ اس کو بالاتاک رکھ کے کام کریں گے، اور میں اپنے برادری سے امید رکھتا ہوں کہ وہ ہمیں انشاءاللہ ایکسیکیوٹر انتخابی نشان کو یاد رکھ کے 26 فروری کو اس پہ مہر لگائیں گے انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ مرتضیٰ علی بھائی اور فردوس بھائی، ہماری نیک خواہشات آپ کے ساتھ ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے سن لیا اس مذاکرے میں کہ تمام ٹھیکیدار برادری جو ہے، کل کے مذاکرے میں بھی آپ نے سن لیا ہوگا کہ ان کے درمیان میں کوئی ذاتی اختلافات نہیں ہیں، یہ اپنے آپ کو خدمات کے لیے پیش کر رہے ہیں، اور ان کا ایک دائرہ کار ہے، اور ووٹر صرف اس کے جو کنسٹرکٹر ہیں یا کنٹریکٹرز ہیں وہ ہیں، اور انہوں نے ہی ان کو ووٹ کرنا ہے۔ اور ہمارے چینل پہ ان کو یہ سارے باتیں سننے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت ہماری جو کنٹریکٹر
کنٹریکٹر برادری ہے وہ اس وقت مشکلات کا شکار ہے. دونوں پینلز نے اس کی تصدیق کی کہ دونوں یہ جو ہے اس وقت مشکلات کا شکار ہیں اور KCBL سے جو ہے وہ لون لے کر جو ہے یہ پروجیکٹ کمپلیٹ کر رہے ہیں اور اس میں جو ہے وہ اتنے اس پہ جو ہے منافع دینا پڑتا ہے کہ کچھ بچت نہیں ہوتا. تو ہماری سرکار کو بھی چاہیے اور جو پلاننگ کرتے ہیں ان کو بھی چاہیے اور PC1 بناتے وقت بھی چاہیے کہ ان تمام عوامل کا جو ہے نظر میں رکھتے ہوئے PC1 بنائیں تاکہ جو ہے یہاں پر کام کرنے والے مزدور سے لے کر کنٹریکٹر تک جو ہے ان کی مشکلات نہ ہو بلکہ وہ ایک خوشحال گلگت بلتستان بنانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کر سکے. اسی پیغام کے ساتھ اپنے میزبان پرویز میر اور پروگرام منیجر پرنس مساثر کو اجازت دیجیے گا. پھر ملتے ہیں ایک اچھے پروگرام کے ساتھ. اللہ نگہبان.